वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह के लिए सूरह फातिहा पढ़कर कमेंट में आमीन लिखना ना भूलें। शुक्रिया। ये दिल से तस्दीक होगी तो हकीकी ईमान होगा। अगर दिल से तस्दीक नहीं है, जबान से तस्दीक है, तो इस्लाम तो हो जाएगा, ईमान नहीं होगा। बात समझ में आई? तो एक ईमान का कानूनी दर्जा है। अच्छा, दिल की तस्दीक की बात ऐसी है, हर शख्स समझ सकता है, इसको हम वेरीफाई नहीं कर सकते। आज तक भी, आज क्या तारीख है? 12 दिसंबर 1985 तक भी कोई आला हमारे पास ऐसा नहीं जिसके जरिए से हम दिल में उसे उतार कर ये देख ले कि ईमान है कि नहीं है। नहीं है ना? तो ईमान की जो दुनिया का ईमान है उसमें दिल की बात ज़ेरे बहस नहीं आएगी। बात समझ रहे? मजबूरी है हमारी। वी कांट नो इट, वी कांट वेरीफाई इट। हमने किसी के दिल में उतर कर नहीं देखा। हो सकता है, देखिए, कोई हिंदू, कोई सिख पाकिस्तान में आता है जासूस की हैसियत से, वो मुसलमानों की शक्ल बनाएगा कि नहीं? दाढ़ी भी रखेगा खूब, नमाज सीख के आएगा, खतना करा के आएगा, ताकि कोई आड़ा वक्त आए और वेरिफिकेशन होने लगे तो मेरी आइडेंटिटी जो है मुसलमान की तस्लीम हो जाए। और हो सकता है हमारे यहां बॉर्डर एरियाज में कोई इमाम मस्जिद बन के बैठा हुआ हो और वो हिंदू जासूस हो। क्या उसके दिल में ईमान है? नहीं, वो बना हुआ मुसलमान है, लेकिन हमें मुसलमान मानना पड़ेगा। क्यों? अनलेस यू कैन प्रूव इट अदरवाइज। आपके पास क्या सबूत है? सबूत मिल जाएगा तो आप उसे पकड़कर जेल में डाल देंगे जासूसी के जुर्म में। लेकिन ये कि जब तक आपके पास कोई सबूत नहीं है, यू विल हैव टू एक्सेप्ट हिम एज ए मुस्लिम। इसलिए कि मुसलमान होने के लिए कानूनी तौर पर ईमान का तकाजा पूरा करने के लिए सिर्फ इकरारुम बिल लिसान है। दिल की तस्दीक को उसमें हम कहीं ज़ेरे बहस ला ही नहीं सकते। इट्स इम्पॉसिबल। यही मामला अच्छी तरीके से समझ लीजिए। एक शख्स ऐन हालत जंग में, आजकल तो खैर दूर से होती है ठाठा, लेकिन ये कि वो जमाना जबकि हुजूर के जमाने में जिहाद होता था, क़िताल होता था, दू बदू जंग है, तलवार है। वाक़या पेश आया है बिलफेल हजरत उसामा इब्न ज़ैद, जो यूं समझिए कि हुजूर के पोते हुए। हजरत ज़ैद को हुजूर ने मुंह बोला बेटा बनाया था। वो तो जब सूरह अहज़ाब नाजिल हुई और अल्लाह ने फरमाया कि इस्लाम में कोई मुंह बोला बेटा नहीं है, लोग उन्हें कहा करते थे ज़ैद इब्न मोहम्मद। हुजूर ने उनको मुतबन्ना बनाया हुआ है। फिर उनको कहा गया ज़ैद इब्न हारिसा। तो उनके बेटे हैं हजरत उसामा, और हुजूर इंतहाई मोहब्बत करते थे। उनका यह वाकया हुआ, एक जंग में एक काफिर के साथ मुकाबला हुआ। हजरत उसामा ने, जबकि बिल्कुल वो जद में आ गया, तलवार उनकी उठी हुई थी, उसने फौरन कलमा पढ़ दिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूल। अब इनके लिए एक प्रॉब्लम हो गया, तलवार चले या ना चले। उन्होंने यही समझा कि ये सिर्फ जान बचाने के लिए हीला कर रहा है, बहाना कर रहा है। तलवार नहीं रोकी, गर्दन उड़ा दी। लेकिन दिल में एक दगदगा भी रहा कि बात पता नहीं मैंने सही की गलत की। हुजूर की खिदमत में खुद पेश किया मामले को। हुजूर ने फरमाया, उसामा, कलमा शहादत के होते हुए तुम्हारी तलवार कैसे चली? अर्ज किया, हुजूर उसने सिर्फ जान बचाने के लिए कलमा पढ़ा। हुजूर ने उसकी नफी नहीं की, लेकिन यह फरमाया कि उसामा, क़यामत के दिन क्या जवाब दोगे जब कलमा शहादत तुम्हारे खिलाफ इस्तिगासा लेकर आए? इस कलमा शहादत और कानूनी ईमान की ये अहमियत है। और मिसाल सुननी चाहते हैं? कसर खिलाफत का मुहासरा किया हुआ है। हजरत उस्मान 50 दिन तक मुहासरा हुआ, पानी कटा हुआ है, कोई रसद जाने नहीं दी जा रही। हजरत उस्मान को मालूम है ये बागी हैं, मालूम है कि ये लोग इस्लाम की सिर्फ इन्होंने ढाल ली हुई है, यही है जो फितना पैदा कर रहे हैं। लेकिन वो ढाल कानूनी ईमान की ढाल है, कलमा शहादत अदा कर रहे हैं। कोई जुर्म अभी साबित नहीं हो सका। अभी तो उन्होंने कत्ल नहीं किया हजरत उस्मान को, शहीद नहीं किया, तो किसी जुर्म के वकूए में आने से पहले उसकी सजा कैसे दे? हजरत उस्मान का जो फैसला था, बास लोग, ना समझ लोग, कम समझ लोग, बल्कि मैं समझता हूं कि नीयतों में फतूर है जो ये कहते हैं
کہ حضرت عثمان نے یہ بڑا غلط کیا، بڑی کمزوری دکھائی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ وہی تو بات ہے، حضرت عثمان تلوار کیسے اٹھائیں جبکہ وہ کلمہ شہادت کی ڈھال رکھتے ہیں؟ کیا کہا تھا انہوں نے کہ میں ہرگز اپنی تلوار کو کسی کلمہ گو کے خون سے رنگین کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ مجھے شہید کرنا چاہتے ہیں، کر دیں، لیکن میں اپنی جان کے تحفظ میں کسی کلمہ گو کا خون نہیں بہاؤں گا، اس لیے کہ یہ کلمے کی ڈھال بہت بڑی ڈھال ہے، جس کو کہ حضرت اسامہ، حضور فرما رہے ہیں کہ اسامہ کیا جواب دو گے قیامت کے دن جب یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے؟ یہ ہے اس قانون کی اہمیت۔ قانونی ایمان اس دنیا میں انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ حضور نے فرمایا کہ ایک مسلمان کی جان اور اس کی آبرو اللہ کی نگاہوں میں اتنی محترم ہے جتنا کعبہ۔ یہ تو آج ہمارا حال ہو چکا ہے کہ مسلمان کے خون سے خنجر آلودہ کر رہا ہے، مسلمان کی گردنیں کاٹ رہا ہے۔ ہمارے ہاں بڑی جنگوں کو چھوڑیے جو ہو رہی ہے اس وقت، آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں، ہمارے ممالک میں، خاص طور پر پاکستان میں، چند ٹکوں کے لیے انسانی جان لی جا رہی ہے۔ چھوٹے چھوٹے جھگڑے، چند روپے کا جھگڑا ہے اور انسانی جان لے لی گئی، جس کو حضور نے فرمایا کہ اس کا احترام اللہ کی نگاہ میں بالکل اتنا ہے جتنا کعبے کا احترام۔ یہ ہے اس قانونی اسلام کی اہمیت۔ لیکن یہ جان لیجئے، اس قانونی ایمان کا عمل دخل صرف اس دنیا تک ہے، آخرت میں سابقہ پیش آئے گا اس ہستی سے جو ہماری طرح لاچار نہیں ہے، وہ دلوں کے حال کو جانتی ہے، علیم بذات الصدور ہے، وہ جانتی ہے یعلم ما تسرون وما تعلنون، اللہ تو جانتا ہے جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ واللہ علیم بذات الصدور، وہ تمہارے سینوں کی کیفیت کو جانتا ہے۔ لہذا یہ قانونی ایمان کیا مانی؟ اگر صرف اقرار باللسان ہے اور تصدیق بالقلب نہیں ہے، یہ ایمان دنیا میں معتبر ہوگا، دنیا میں ایک مسلمان کی حیثیت سے تسلیم کرا لے گا، اس کو تمام لیگل رائٹس، تمام کانسٹیٹیوشنل رائٹس آف اے مسلم ان این اسلامک اسٹیٹ، تمام لیگل اینڈ مورل رائٹس آف اے مسلم in an Islamic society, he will be entitled to everything. ہر حق اسے حاصل ہے، لیکن آخرت میں معاملہ ہوگا اس ایمان حقیقی کی بنیاد پر جو قلبی تصدیق کے ساتھ ہو۔ تصدیق ہے تو مومن قرار پائے گا، تصدیق قلبی نہیں ہے تو مومن نہیں قرار پائے گا۔ یہ البتہ ہے اس تصدیق قلبی کے مدارج ہوں گے، یقین کی گہرائی، جیسا کہ میں عرض کر چکا، کہاں ابو بکر اور علی اور عمر اور عثمان اور طلحہ اور زبیر، کہاں سلمان فارسی، کہاں ابو ذر، کہاں ان کا ایمان، کہاں ہم میں سے کسی کا ایمان، زمین و آسمان کا فرق ہوگا۔ لیکن بیسیکلی تصدیق بالقلب ہوگا تو آخرت میں ایمان جو ہے تسلیم کیا جائے گا، اور اگر تصدیق بالقلب نہیں ہے تو دنیا میں چاہے وہ مسلمانوں کا بڑا لیڈر مانا جاتا ہو، وہ مسلمانوں کا رہنما تسلیم کیا جاتا ہو، یہاں کے سینسس کے رجسٹرز میں اس کا مذہب اسلام لکھا گیا ہو، کتنی ہی بڑی سے بڑی سند لے کر وہ چلا جائے اور آپ اس کے کفن میں بھی رکھ دیں کہ یہ دنیا میں مسلمان مانا جاتا تھا، اور مسلمان ہی نہیں مسلمانوں کا قائد اور رہنما مانا جاتا تھا، یہاں کی ساری سندیں اور یہاں کے ساری سینسس رپورٹس وہاں جو ہے پرے کاہ کے برابر وقت نہیں رکھتی۔ وہاں تو ایمان ہوگا دل کا تو ایمان ہوگا تسلیم، اور اگر تصدیق قلبی نہیں ہے تو اقرار باللسان کی بنیاد پر کوئی شخص وہاں مومن نہیں مانا جاتا۔ یہی وجہ دیکھیے اس ایمان مجمل کے الفاظ کو پھر دہرائیے، کتنے جامع الفاظ ہیں۔ میں خراج تحسین ادا کرتا ہوں اس عالم کو کہ جس نے یہ الفاظ مرتب کیے، اس لیے کہ یہ الفاظ حدیث میں نہیں ہیں، یہ کسی بہت بڑے عالم اور امام، میں تحقیق نہیں کر سکا کس کے ہیں، لیکن یہ کہ کوئی بہت گہرا جو معرفت ہے دین کی، دین کا فہم، جس کو کہ تفقہ فی الدین کہا گیا ہے، ایک ان ڈیپتھ انڈرسٹینڈنگ آف دین جن کو حاصل تھی، وہی یہ لفظ متعین کر سکتا ہے۔ آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ و صفاتہ وقبلت جمیع احکامہ، آگے کیا ہے؟
इकरारुम बिल्लिसान व तस्दीकुम बिलक़ल्ब, मैं जबान से इकरार कर रहा हूं, दिल से तस्दीक कर रहा हूं। दोनों चीजें हैं तो कानूनी ईमान भी मुहैया हो गया, हकीकी ईमान भी मुहैया हो गया। और अगर ये दोनों चीजें नहीं है, सिर्फ इकरारुम बिल्लिसान है, तो वो दुनिया में मुसलमान समझा जाएगा। अगर तस्दीक कल्बी नहीं है, आखिरत में वो मोमिन शुमार नहीं होगा। अच्छा, एक और शक्ल भी हो सकती है, हो सकता है तस्दीकुम बिलक़ल्ब हो लेकिन इकरार ना करे, यहां वो शख्स भी यहां मुसलमान नहीं माना जाएगा। वहां का मामला अल्लाह के हवाले है, वो इंडिविजुअल केस है, अल्लाह ताला जैसे चाहे उससे मामला करे। लेकिन यहां मुसलमान और मोमिन मनवाए जाने के लिए इकरारुम बिल्लिसान लाजमी है। किसी शख्स को लाख यकीन हो, अबू जहल ने भी इकरार किया था जब उससे सवाल किया गया कि क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि मोहम्मद झूठ कह रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? उन्होंने कहा नहीं, मोहम्मद ने कभी झूठ नहीं बोला। फिर सवाल किया गया फिर उनकी बात क्यों नहीं मानते? उसने साफ इकरार किया, मैं ये कहा करता हूं गिव द डेविल हिज ड्यू। वो अबू जहल है, कुफार का चोटी का लीडर, हुजूर का निहायत यूं कहिए कि दुश्मन, लेकिन यह कि उसको भी अगर उसके अंदर कोई बात थी तस्लीम कीजिए, गिव द डेविल हिज ड्यू। उसने झूठ नहीं बोला, सच बोला। उसने कहा मैं कभी नहीं मानता ये कि हुजूर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ बोलते, कभी झूठ नहीं बोला। भाई मानते क्यों फिर नहीं? कहने लगा कि हमारे और इनके दरमियान एक मुसाबिकत और मुकाबला चल रहा था। ये कबाइल के अंदर आपको मालूम है मुकाबला होता है एक दूसरे से आगे बढ़ने का, कहीं घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा और कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा। तो कुरैश एक कबीला है, कुरैश के घराने हैं ये, बनु हाशिम, बनु उमैया, बनु अदी, बनु फतीम, बनु फला। तो उसने कहा कि हमारे और बनु हाशिम के दरमियान एक मुकाबला था, मुसाबकत थी। हम कंधे से कंधा लगाए आ रहे हैं आज तक, हमने आगे नहीं निकलने दिया बनु हाशिम को। इन्होंने सखावतें की, हमने इनसे बढ़कर की। इन्होंने लोगों को खाने खिलाए, हमने बड़े दस्तरखान बिछा दिए। अभी तक तो हम कंधे से कंधा मिलाए आ रहे हैं। अगर इनकी नबूवत मान लें तो हम क़यामत तक के लिए नीचे हो जाएंगे, और ये मुझे गवारा नहीं। और मिसाल चाहिए, कुरान कितनी मर्तबा कहता है कि यहूद के उलमा हुजूर को इस तरह पहचानते थे जैसे अपने बेटों को पहचानते, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाहुम। एक शख्स लाखों में भी अपने बेटे के पहचान में गलती नहीं करेगा। वो मिसाल दी है अल्लाह ताला ने, ऐसे पहचानते हैं मोहम्मद को जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, लेकिन ईमान नहीं लाए। एक इस्तिस्ना, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उलमा यहूद में से जो ईमान लाए हैं, बाकी कोई ईमान नहीं लाया। क्यों? कि आज तक तो हमारी सरदारी है, हमारी चौधराहट है, लोग हमसे फतवे मांगते हैं, लोग हमसे आकर पूछते हैं, हमारे हाथ चूमते हैं। अगर हम मोहम्मद को मान ले, हमारी सियादत, हमारी क़यादत, हमारी चौधराहट, हमारी मसनद नशीनी, ये सब की सब खत्म हो जाएगी, और ये हमें गवारा नहीं। ये है असल सबब। तो इकरारुम बिल्लिसान लाजिम, और दुनिया में उसी पर दारो मदार है किसी के मुसलमान माने जाने का। लेकिन तस्दीकुम बिलक़ल्ब लाजिम, और आखिरत में किसी के मोमिन माने जाने का कुल्लियतन दारो मदार तस्दीकुम बिलक़ल्ब। ये दोनों बातें अलग-अलग। असल में हमारे यहां ऐसा हुआ है कि इन चीजों में सही तौर पर अलग-अलग न समझने की वजह से बड़ी कंट्रोवर्सीज हो गई हैं, बड़े मुगालते, बड़े मुबाहसे, बड़े मुनाजरे, इल्म कलाम की बड़ी बहसें, ईमान की हकीकत, ईमान और अमल का ताल्लुक, इन चीजों में सारे इख्तिलाफात रिजॉल्व हो जाते हैं अगर ये बुनियादी बात आपको मालूम होगा। देखिए, एक इंतहा पर निकल गए खवारिज। खवारिज ने क्या किया? अमल की बुनियाद पर तकफीर। जिसने गुनाह कबीरा किया काफिर हो गया, काफिर है तो मुर्तद है, मुर्तद है तो वाजिबुल कत्ल है। ये उनकी बहुत बड़ी ठोकर थी। इस दुनिया में मुसलमान माने जाने का सारा दारो मदार सिर्फ इकरार पर है। नमाज न पढ़ो काफिर नहीं होगे, नमाज का इनकार करोगे काफिर हो जाओ। रोजा न रखो फासिक और फाजिर शुमार होगे, रोजे का इनकार कर दो काफिर हो जाओगे। ज़कात नहीं देते हो,
कोताही है, अमली कोताही है, गुनाह है, अल्लाह के यहां सदा पाओगे, काफिर नहीं होगे। ज़कात का इनकार कर दोगे, काफिर हो जाओ। इसी तरीके से कोई शख्स शराब पीता है, फासिक है, फाजिर है, काफिर नहीं है। अगर ये कह दे शराब हराम नहीं है, कुफ्र हो जाएगा। कुरान की नफी हो गई, कुफ्र है। कोई शख्स बदकारी कर बैठा है, काफिर नहीं हुआ, गुनाहगार हुआ। अगर उसके खिलाफ सदा अगर मुकदमा साबित हो जाता है, संसार कर दीजिए। हुजूर ने संसार किया, मर्द को भी किया, औरत को भी किया, लेकिन यह कि उन्हें काफिर नहीं कहा, बल्कि जिन्हें संसार किया गया था उनके खिलाफ किसी ने अगर यह जुमला भी कह दिया कि कितना बेहया मर्द था या कितनी बेहया औरत थी, तो हुजूर ने डांटा। इसने वो तौबा की है कि अगर तमाम मदीने वालों पर तकसीम कर दी जाए तो सबकी निजात के लिए काफी हो जाए। हालांकि मदीने में मुनाफिकीन भी भरे हुए थे। हुजूर ने फरमाया इतनी बड़ी तौबा की इस अल्लाह की बंदी ने, खता हो गई। जज्बात के रौ में आकर कोई क्या नहीं कर बैठता, लेकिन आप जरा गौर कीजिए, उस अल्लाह की बंदी का तसव्वुर कीजिए जो खुद चल कर आती है, हुजूर मुझसे वो खता हो गई है जिसकी सजा रज्म है, आप मुझे पाक कर दीजिए, मैं अल्लाह के यहां नहीं जाना चाहती, मुझे आप वो सजा देकर इस दुनिया में पाक कर। हुजूर ने अपना रुख फेर लिया, वो फिर आई। हुजूर ने पूछा दिमाग खराब तो नहीं है? नहीं हुजूर, उससे वो खता हो गई। अब मजबूर होकर आप पूछते हैं हमल तो नहीं रह गया? ये हुजूर रह गया। तो फिर उस नन्ही जान का क्या कसूर है? जुर्म तुम्हारा है, उसका कोई जुर्म नहीं। जाओ वज़े हमल के बाद आना। वो अल्लाह की बंदी वज़े हमल के बाद फिर हाजिर। हुजूर पैदाइश हो चुकी है, अब मुझे पाक कर। जरा तसव्वुर कीजिए, जिसको कहा जाता है वहशियाना सदा, और वाकया ये कि इससे ज्यादा सख्त मौत का आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये कोई इलेक्ट्रिक चेयर वाली मौत नहीं है, एक करंट गया और खत्म हुए। ये फांसी की मौत नहीं है कि एक झटका उसके बाद इंसान को कुछ पता नहीं। ये आपको नजर आ रहा है कि जिस्म जो है फड़फड़ा रहा है, तड़प रहा है, उसको कुछ पता नहीं। ये मौत के पथराव हो रहा हो और एक एक पत्थर जो है जिस्म के अंदर घाव डाल रहा हो और खून के फव्वारे छूट रहे हो और जान इस तरह निकल रही हो, लेकिन वो अल्लाह की बंदी खुद पेश कर रही है अपने आप, वज़े हमल के बाद हाजिर। हुजूर ने फरमाया अभी तो इस बच्चे की जिंदगी का दारोमदार तुम पर है, जाओ अभी दूध पिलाओ। फिर आती है, बच्चे के हाथ में टुकड़ा है रोटी का, खा रहा है। हुजूर देखिए अब ये रोटी खाने लगा है, अब मुझे पाक कर दी। अब मजबूरन हुजूर सजा का हुक्म देते हैं, जाओ इसको रज्म कर दो। जब रज्म किया जा रहा था, किसी शख्स की जबान से निकल गया कितनी बेहया औरत थी, उस पर डांट पिलाई है हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह की इस बंदी ने वो तौबा की है कि अगर तमाम मदीने के लोगों पर तकसीम कर दी जाए तो सबकी निजात का जरिया बनता। लेकिन जुर्म जुर्म है, सजा मिलेगी, अलबत्ता कुफ्र नहीं है। तो जुर्म और कुफ्र, गुनाह और कुफ्र, ये दो अलग चीजें, मुगालता हो गया। दुनिया में किसी का मुसलमान समझा जाना उसके अमल पर दारो मदार नहीं है, बल्कि उसके इकरार पर है, इकरारुम बिल लिसान। दूसरी इंतहा पे हम पहुंच गए हुए हैं कि जो कुछ भी करें और सिर्फ कानूनी अगर इस्लाम है, सिर्फ विरासतन मुंतकिल हो गया है, उसकी कोई हकीकत दिल में है ही नहीं। लेकिन कलमा गो है, तो भाई कलमा गो तो मुनाफिक भी थे, क्या कलमा नहीं पढ़ते थे? क्या अब्दुल्लाह इब्ने उबई कलमा नहीं पढ़ता था? असल शय है तस्दीकुम बिल कल्ब। हकीकी मोमिन अल्लाह के यहां करार पाना वो कलमा गोई पर नहीं है, वो तस्दीकुम बिल कल्ब पर है। और तस्दीकुम बिल कल्ब अदना दर्जे में भी होगी, उसका कोई ना कोई असर अमल में जाहिर होगा। ये ईमान और अमल सालेह का वो ताल्लुक है जिस पर कि इंशाअल्लाह कल बहस होनी है। मैंने अर्ज किया था 2 अबवाब कल जेरे बहस आएंगे। ईमान का अमल से क्या ताल्लुक है और ईमान का जिहाद के साथ क्या रिश्ता है, ये कल और परसों जो है ये 2 मबाहिस आएंगे। अब मैं इनको यहां छोड़ते हुए आगे आखिरी बहस शुरू कर रहा हूं, ईमान और अमल। ईमान का असल हासिल देखिए, जहां से हम चले थे वहां पहुंच गए हैं। ईमान का मादा क्या है? अमन। नफ्स कहां से बना?
امن سے. امن کسے کہتے ہیں؟ نچنت ہونا، بے فکر ہونا، کوئی خطرہ نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی رنج نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی ملال نہیں، کوئی اندیشہ نہیں، کوئی کھٹکا نہیں. یہ ہے امن. ایمان کا اصل حاصل جو انسان کو حاصل ہوتا ہے اگر ایمان حقیقی موجود ہو، وہ امن ہے، وہ سکون ہے، وہ اطمینان ہے، وہ اندرونی سکون، اندرونی امن، قلبی اطمینان. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یہ ایمان کا اصل حاصل. میں اس کو ذرا ایک تو میں ان آیات کے حوالے سے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سورہ انعام کی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی. سورہ انعام میں ایک مومن اور ایک مشرک، دو گروہوں کو سامنے رکھا گیا. پھر سوال کیا گیا ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون. اے ہوش مندو، اے عقل والو، ذرا سوچو امن کا مستحق کون ہے ان دونوں گروہوں میں سے؟ ایک اللہ کا ماننے والا، توحید کا ماننے والا، آخرت کا ماننے والا، رسالت کا ماننے والا. ایک مشرک ہے، منکر ہے، کافر ہے، ملحد ہے. امن کسے حاصل ہوگا؟ سوال کیا گیا اور اب جواب خود دیا گیا. الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اپنے اس ایمان میں شرک کی آمیزش نہ کریں. اب اس پر ایک مکمل تقریر میری ہونی ہے، وہ جو 17 تاریخ کی آپ کو بتائی گئی. شرک کسے کہتے ہیں، شرک کی اقسام کیا ہے، شرک کی قسمیں کیا ہیں، اس کا بھی بڑا محدود تصور ہے ہمارے ذہنوں میں. بہرحال اس پورے تصور کو اس وقت اپنے ذہن میں فرض کر کے جو شخص شرک سے بچ جائے اور ایمان رکھتا ہو وہ ہے امن کا حقدار، وَهُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور وہ ہے ہدایت یافتہ، ہدایت پانے والے. ایمان اور امن کا یہ رشتہ ہے. ایک اور حوالے سے اس کو ذہن میں بٹھا لیجئے. جب آپ نئے مہینے کا چاند دیکھتے ہیں، ہلال دیکھتے ہیں، تو کیا دعا مانگتے ہیں؟ اگر اللہ نے توفیق دی ہے، اگر آپ نے یاد کی ہے دعائے مسنونہ، کیا الفاظ ہیں؟ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. اے اللہ، یہ مہینہ جو اس چاند کے ساتھ چڑھ رہا ہے، شروع ہو رہا ہے، طلوع ہو رہا ہے، اے اللہ اس مہینے کو ہمارے لیے امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کا ذریعہ بنا. معلوم ہوا امن کا تعلق ایمان سے اور سلامتی کا تعلق اسلام سے. اب قرآن کی ایک آیت اور حضور کی یہ دعائے مسنونہ اس ایمان اور امن کے تعلق کو جس طرح واضح کر رہی ہے، اس کو سامنے رکھ کر بات سمجھیے عقلاً. اس کو قرآن مجید میں سورہ حامیم السجدہ میں بیان کیا گیا. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں، کہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر جم جائیں. ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. نہ کوئی غم کرو نہ خوف، خوشیاں مناؤ جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. اللہ کی ربوبیت پر اطمینان جب انسان کو ہو جاتا، میرا رب اللہ ہے، ربی اللہ، انسان کے لیے نہ کوئی کھٹکا، نہ کوئی خطرہ، نہ کوئی خوف، نہ کوئی حزن. جو کچھ ہو رہا ہے کس کے اذن سے ہو رہا ہے؟ اللہ کے اذن سے. اللہ کے اذن کے بغیر پتہ تک نہیں ہلتا. یہ کوئی اندھا بہرا مادہ نہیں ہے جس سے مجھے کوئی خوف ہو. اندھا بھینسا چلا آ رہا ہو، اس سے تو ڈرنے کا ہر انسان کو ڈرنا چاہیے، نہ معلوم کس کو ٹکر مار دے. لیکن نہیں، اس کائنات کو چلانے والا ایک سمیع و بصیر خدا ہے. وہ جو میرا دوست ہے، میرا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ اہل ایمان کا ولی ہے، ساتھی ہے، پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حمایتی ہے.
بتائیے جسے یقین ہو جائے کہ اللہ میرا مددگار، اللہ میرا محافظ، اللہ میرا پشت پناہ، اللہ میرا حمایتی، اس کے لیے کوئی خوف ہوگا؟ اسے کوئی ڈر ہوگا؟ میں مثال دیا کرتا ہوں ایک بہت سادہ، پنجاب کے دیہات کی۔ تو بڑا چودھری ہے اور کوئی غریب کسان ہے، اس غریب کسان کی کہ جانوروں کو ہر وقت اندیشہ ہوگا چوری کا، کوئی میری بھینس کھول کر نہ لے جائے، کوئی میرا بیل کھول کر نہ لے جائے۔ لیکن جس کے بارے میں یہ سب کو معلوم ہو کہ وہ جو بڑا چودھری ہے وہ اس کا دوست ہے، اس کی بچیا کو کوئی خوف ہوگا؟ اس کی بھینس پر کوئی ہاتھ ڈالے گا؟ اسے کوئی اندیشہ ہوگا؟ نہیں۔ کیوں؟ کہ وہ بڑا چودھری، بڑا اس کا یہاں کا سردار، جاگیردار، سب کو معلوم ہے وہ میرا دوست ہے، کوئی میرے خلاف اقدام نہیں کر سکتا۔ اس دنیا میں یہ چھوٹی سی بات اگر آپ کے دلی اطمینان اور سکون کا باعث بن سکتی ہے تو ذرا تصور کیجئے۔ میں لفظ تصور استعمال کروں گا صرف اس لیے کہ اس کا ہم جس کو کہتے ہیں ادراک اور شعور کر نہیں سکتے، اگر کے ساتھ کر سکتے۔ اگر یقین ہو کہ اللہ میرا مددگار اور یقین ہو کہ اللہ ہر آن میرے ساتھ ہے، پھر کوئی خوف؟ کس کا خوف؟ کوئی شے اللہ سے بالا تر ہے؟ کوئی قوت اس سے زیادہ طاقتور ہے؟ کوئی اس کے ارادے کو بدلنے والا ہے؟ کوئی اس کی مشیت کے آڑے آنے والا ہے؟ یہی بات ہے جو حضور نے فرمائی، یہ ایمان کا حاصل ہے لب لباب۔ کہ دیکھو اچھی طرح اس بات کو ذہن نشین کر لو، اگر تمام انسان مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے مگر جو کچھ اللہ نے لکھ دیا ہو، اور تمام انسان مل کر تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے مگر وہ شے جو اللہ نے طے کر دی۔ آپ پھر میں کہوں گا ذرا طاری کیجئے، اسے فرض کیجئے، اسے سوچئے۔ اگر اس حدیث پر ہمارا دل ٹھکا ہوا ہو تو کسی سے ڈر ہوگا؟ یہ مجھے نقصان نہ پہنچا دے، یہ میری رپورٹ خراب نہ کر دے، یہ میری انکریمنٹ نہ رکوا دے، یہ میرا یہ نہ بگاڑ دے، یہ میرے یہ نقصان نہ پہنچا دے۔ اس کا ڈر، اس کا ڈر، اس کا خوف، اس کی خوشامد، اس کے لیے جا کر طرح طرح سے اپنی عزت نفس کو ذلیل کروانا اس کے سامنے، یہ سب کچھ کیوں کرتا ہے انسان؟ جب سمجھتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں میرا کوئی نفع ہے، اس کے ہاتھ میں میرے لیے کوئی ضرر ہے، یہ مجھے کوئی غضب پہنچا سکتا ہے، یہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے، یہ میرا کوئی کام بنا سکتا ہے، یہ میری کوئی ضرورت پوری کر سکتا ہے، اسی کا نام شرک ہے۔ جہاں آپ نے یہ سمجھا کہ غیر اللہ کے اندر کوئی طاقت موجود ہے وہی شرک ہے۔ بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نومیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ شرک تو یہ ہے جس پر بھی تمہیں یہ خیال ہے کلمہ ہے، یہ کلمہ سوم لا حول ولا قوت الا باللہ، ذرا اس پر دل کو کبھی اگر آپ تصور کریں، پھر فرض کریں، دل ٹھک جائے اس پر، کوئی طاقت نہیں۔ یہی بات تھی جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی وصیت میں اپنے بچے سے کہی۔ 11ویں دینے والے ہیں لیکن حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی وصیت اور تعلیمات کو کتنے لوگ ہیں تم جانتے ہو؟ یہ جن مقامات تک پہنچے ہیں وہ کس چیز کی بدولت پہنچے؟ انہوں نے جو پیغام دیا وہ کیا تھا؟ اے میرے بچے، جس طریقے سے قرآن مجید میں حضرت لقمان کی نصیحتیں جو ہے نقل کر دی گئی ہیں، میں یہ عرض کروں گا بالفرض اگر قرآن حضرت عبد القادر جیلانی کے بعد نازل ہوا ہوتا تو شیخ عبد القادر کی یہ نصیحتیں بھی قرآن میں درج ہوتی۔ اتنی اونچی نصیحتیں ہیں۔ اے میرے بچے، اس حقیقت کو ذہن نشین کر لے، لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ۔ اس کائنات میں نہ کوئی فاعل حقیقی ہے نہ مؤثر حقیقی ہے سوائے اللہ کے۔ کسی شے میں کوئی تاثیر نہیں اگر اللہ نہ چاہے، آگ جلا نہیں سکتی اگر اللہ نہ چاہے، پانی ڈبو نہیں سکتا اگر اللہ نہ چاہے، زہر ہلاک نہیں کر سکتا اگر اللہ نہ چاہے، کوئی چیز فائدہ نہیں پہنچا سکتی اگر اللہ نہ چاہے۔ تو در در پہ کیوں سر جھکاتے ہو؟ در در پر کیوں جبی سائی کرتے ہو؟ سب کے سامنے کیوں ہاتھ پھیلاتے ہو؟
ایک اللہ سے مانگو، ایک اللہ کے سامنے زمین پر اپنی جبین رکھو. لا فاعل فی الحقیقت ولا مؤثر الا اللہ. نظر آتا ہے ہمیں کہ پانی پیاس بجھا دیتا ہے، پیاس بجھانے کی صلاحیت پانی میں نہیں ہے، اللہ کے اذن سے. کھانا بھوک مٹا دیتا ہے، بھوک مٹانے کی صلاحیت کھانے میں نہیں ہے، اذن رب میں ہے. دیکھیے یہی یقین تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے. سامنے سمندر آ گیا ہے، قوم دیکھتی ہے پیچھے کہ گرد و غبار کا طوفان ہے. معلوم ہوا کہ فرعون اپنے لشکر سمیت آ گیا ہے. لشکر جب چلتا تھا تیز رفتاری کے ساتھ تو گرد و غبار کا جو طوفان اٹھتا تھا اس کا تصور کیجیے. اور لمحہ بلمحہ وہ قریب آ رہا ہے. پوری قوم نے کیا کہا؟ اے موسیٰ انا لمدرکون، اے موسیٰ ہم کو پکڑے گئے. قرآن مجید نے تو یہاں وہ باتیں نہیں لکھی ہے، لیکن تورات میں یہ درج ہے کہ بنی اسرائیل جھگڑنے لگے، دست و گریبان ہو گئے موسیٰ کے ساتھ. موسیٰ ہمیں یہاں مروایا لا کر، اس سے تو ہم ہی بہتر تھے. وہاں کھانے کو ملتا تھا، زندگی تو تھی، بیگار ہم کر رہے تھے، موت تو نہیں تھی. اب جو کچھ ہوگا اس کا تصور کرو، جس طریقے سے ہمارے ٹکڑے اڑائے جائیں گے. تو لڑ رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. یہ تورات کی تفصیل ہے. قرآن میں صرف اتنا آیا ہے، پریشان ہو کر انہوں نے کہا انا لمدرکون، موسیٰ ہم تو پکڑے گئے. اس وقت موسیٰ کا جواب کیا ہے؟ کلا ان معی ربی سیہدین. نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ راستہ دے گا. بتائیے کہاں راستہ نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے ایمان بالغیب. راستہ نظر نہ آئے تب اللہ پر یقین ایمان ہے. جیب میں پیسے ہوں اور تب دل کو اطمینان ہے، تو ایمان کس پر ہوا؟ پیسے پر، اللہ پر نہیں. جب وسائل و ذرائع نہ ہو اور پھر یقین ہو کہ اللہ مسبب الاسباب ہے، وہ اسباب کا پابند نہیں ہے، وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے، اسباب اس کے محتاج ہے. اگر یہ یقین ہے تو اللہ پر ایمان ہے. یہ نہیں ہے تو تمہارا ایمان اسباب پر ہے، وسائل پر ہے، ذرائع پر ہے، مادیات پر ہے، اللہ پر نہیں. اس وقت کہاں راستہ تھا؟ کوئی راستہ تھا؟ سمندر ہے اور ادھر سے لشکر آ گیا ہے. کلا ان معی ربی سیہدین. اب دیکھیے ایمان کہہ دینا آسان ہے، ہوا معکم اینما کنتم، جہاں کہیں بھی تم ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے. لیکن اس کا یقین قائم ہو جائے تو زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جائے. یہی بات ہوئی حضور کے ساتھ. غار ہے، چھپے ہوئے ہیں محمد رسول اللہ اور آپ کے وہ یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اقبال نے حضرت ابو بکر کی شان میں چند اشعار کہے صرف، لیکن واقعہ یہ ہے کہ بھاری بھاری نظموں پر اور قصیدوں پر بھاری ہے. طویل ترین نظمیں اور قصیدے ہوں ان پر بھاری ہے. ہمت ابو بکر کی ہمت جو ہے، کشت ملت را چو ابر، جیسے بارش سے کھیتی اپجتی ہے، ابو بکر کی ہمت اور عظیمت اس امت کو اسی طرح سینچنے والی ہے. ثانیے اسلام و غار و بدر و قبر، وہ دوسرے تھے اسلام میں، دوسرے. پہلے کون تھے؟ انا اول المومنین، حضور فرماتے سب سے پہلا ایمان لانے والا میں. دوسرے ابو بکر. ویسے ہمارے ہاں یہ چلتا ہے اختلاف، حضرت علی پہلے ہیں کہ حضرت ابو بکر پہلے ہیں، لیکن اس میں بڑی خوبصورت تطبیق قائم کی ہے علماء نے اور بہت صحیح ہے. چار کے بارے میں فیصلہ ہی مت کرو کہ کون پہلے ہے. ان کی ایک عجیب تقسیم کر دی ہے. آزاد مردوں میں، بالغ مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر، بچوں میں سب سے پہلے علی، خواتین میں سب سے پہلے خدیجہ، اور غلاموں میں سب سے پہلے زید ابن حارثہ. بڑی پیاری تقسیم ہے. یہ چاروں ہی پہلے ہیں، ہر ایک کے لیے اولیت ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ اگر زمانی اعتبار سے تعین ہوگا تو پہلے خدیجۃ الکبریٰ آئیں گی رضی اللہ تعالی عنہ.
کسی اور سے بات کرنے کی نوبت بعد میں آ سکتی ہے، پہلے تو اہلیہ محترمہ سے بات ہوئی، آتے ہی پہلی وحی ہوئی ہے، ابھی تبلیغ کا حکم نہیں تھا، کس کو بتایا واقعہ؟ ابھی اپنی نبوت کی تبلیغ کا تو حکم ہی نہیں آیا، واقعہ کس کا ہے؟ وہ خدیجہ کا ہے۔ جب کہا ہے کہ خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان کا اندیشہ ہے، تو کیا جواب دیا خدیجہ نے رضی اللہ تعالی عنہا؟ وہ صدیقۃ الکبریٰ ہے، صدیقات جو ہے خواتین ان میں چوٹی پر خدیجہ الکبریٰ ہے رضی اللہ تعالی عنہا، اور صدیق جو مرد ہیں ان میں صدیق اکبر ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، لیکن صدیقات میں چوٹی پر۔ جب حضور نے فرمایا خشیت علی نفسی، کیا فرمایا، کیا عرض کیا، کیسے تسلی دی؟ نہیں اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں، آپ مساکین کے تکالیف رفع کرنے والے ہیں، آپ بیواؤں کی سرپرستی کرتے ہیں، آپ مسافروں کی خدمت کرتے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، یہ یقین ہے اس خاتون کے اندر۔ خیر وہ ایک علیحدہ بات ہو جائے گی۔ میرے دل پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کا بڑا گہرا نقش ہے، جو وہ کوئی اور ہی وقت اور موقع ہوا تو بیان ہوگا۔ بہرحال اقبال نے ایک مصرے میں جو 4 اولیتیں جمع کر دی ہیں، ہمتیں او کشت امت را چو ابر، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر۔ اسلام میں حضور کے بعد پہلے کون؟ ابو بکر۔ غار میں حضور کے ساتھ کون؟ ابو بکر۔ بدر کی رات اللہ کا رسول سر بسجود، وہ جھاڑ وہ گھاس پھوس کی جو جھوپڑی بنائی گئی تھی، اور وہاں تلوار ننگی لے کر پہرا دینے والا کون؟ ابو بکر۔ اور اس حجرہ عائشہ میں محمد کے بعد سب سے پہلے دفن ہونے والا کون؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ جو معاملہ میں سنا رہا تھا غار ثور کا، حضرت ابو بکر بھی حضور کے خیال سے لرز گئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جا کر پہلے تمام جتنے سوراخ تھے انہیں بند کیا ہے، ایک سوراخ رہ گیا تھا جس کو بند کرنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں تھا، وہاں اپنی ایڑی رکھی ہے، تب کہا ہے حضور سے تشریف لائیے، اور اپنے زانو پر حضور کو لٹایا ہے، اور وہاں کسی موذی جانور نے کاٹا ہے، حضور کی آنکھ لگ گئی تھی اس وقت، اس بل کے اندر جو بھی بچھو ہے کیا ہے واللہ عالم، اس نے کاٹا ہے، اس کی تکلیف کی وجہ سے ابو بکر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک گئے۔ یہ ترمذی اور ابن ماجہ میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور نے فرمایا کل بنی آدم خطاؤون وخیر الخطائین التوابون، تمام بنی آدم خطا کار ہیں، خطا کار بھی نہیں، بہت خطا کار، بہت خطا کار، لیکن ان خطا کاروں میں بہتر لوگ وہ ہیں جو خوب توبہ کرتے، غلطی ہو گئی توبہ کرتے۔ اور ایک اور حدیث میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ نہیں ہے کہ پھر کبھی وہ غلطی نہ ہو، اس وقت آپ یہ لگا لیں اپنے اوپر یہ کام میں نے نہیں کرنا، اور ایک دفعہ وہ کام چھوڑ دیں تو توبہ ہو گئی۔ پھر اگر کچھ عرصے کے بعد پھر کہیں آپ جذبات کی رو میں بہ گئے، پھر کہیں کوئی برے اثرات جو ہے وہ پڑے، پھر غلطی کوئی بات نہیں، پھر ہو گیا، پھر تواب اسی لیے کا بار بار توبہ کرو۔ تو کل بنی آدم خطاؤون وخیر الخطائین التوابون۔ دوسری حدیث یہ بھی ابن ماجہ اور بہقی میں ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں، دھل جاتی ہے، تختی دھل گئی، بچے نے تختی لکھی تھی اس کو دھو دیا، ختم ہو۔ ایک حدیث تو پڑھ کر میں بھی چونکا، یہ اصل میں اسلوب ہے بیان کا، بتانے کے لیے کہ تمہارے دلوں کے اندر مایوسی کا غلبہ نہ ہو جائے۔ مایوس اصل میں جو ہے مایوسی، یہ ابلیسیت ہے، نوٹ کر لیجیے۔ مایوسی ابلیسیت کی کا عکس ہے۔
मुबलिस कहते किसे? जो मायूस हो गया। इबलीस सबसे बढ़कर मायूस जो है वो इबलीस है। उसे मालूम मेरा छुटकारा तो नहीं है, लिहाजा मैं जितनों को अपने साथ लेकर जहन्नम में झोंक दूं, यही मेरी कमाई है, मैंने तो बचना नहीं। तो इबलीस कहती है उसको, जो इंतहाई मायूस, मुबलिस, जो रहमत खुदाबंदी से मायूस हो चुका। अब उसको दूर करने के लिए हदीस सुनिए, और ये हदीस मुस्लिम शरीफ की है, सहीहैन के अंदर, हजरत अबू हुरैरा से। हुजूर फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लौ लम तुस्नबू, अगर तुम लोग गुनाह न करते, लज़हब अल्लाहु बिकुम, तो अल्लाह ताला तुम्हें ले जाता कहीं और, वलजा बिकौमिन युज़्निबून, और फिर किसी ऐसी मखलूक को पैदा करता है जो गुनाह करते, फयस्तगफिरूल्लाह, और फिर वो अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते और तौबा करते, फयग़फ़िरु लहुम, और अल्लाह ताला उन्हें माफ कर देता। इसी से मिलती जुलती एक हदीस है, ये इमाम अहमद और इमाम बैहक़ी लाए हैं, और इसके रावी हजरत अली है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इन्नल्लाह युहिब्बुल अब्दल मुमिनल मुफ़त्तनत तव्वाब, इन्नल्लाह युहिब्बु, अल्लाह ताला मोहब्बत करता है अपने उस बंदे से, अल अब्दल मोमिना, जो मोमिन हो। इसकी एक और बड़ी प्यारी हदीस आएगी, अल मुफत्तन अत-तव्वाब, जो बहुत फितरों में मुब्तला हो जाता हो और फिर बहुत तौबा करता हो। मुफत्तन अत-तव्वाब, लेकिन साथ ही पलटता हो, रुजू करता हो, फिर अल्लाह के हुजूर में हाजिर होता हो, फिर माफी मांगता हो। अल्लाह ताला को अपना ऐसा बंदा बहुत पसंद है। अब मैं कुछ और हदीसें आपको सुना रहा हूं। तौबा का दरवाजा दो एतबारात से कहा गया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह की वफात के लिए सूरह फातिहा पढ़कर कमेंट में आमीन लिखें। शुक्रिया।